جی مراکش تا اکبر پات شمارا وشت کنی ما انشاءاللہ تقوی حوالہ گپ جنی اور واجہ نو نیمگا روینت واجہ شمارا وشت کنی مراکشا انچو کے منگو کے میں موضوع تقوی حوالہ جی. تو سجنا چے پیسر ما کی تقوی حوالہ گپ جنی ما لوٹنگ کے قرآن چے ریفرنس بزیرے کہ قرآن کجام کجام آیت مارا تقوی نیمگا اشارہ دے انتے جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ رب العالمین نے پورا قرآن مجید و فرقان حمید تقوی یہ متعلق ہی واسطے ہیں اور تقوی کجام جو کسی اشخاصاں نہیں واسطے ہیں اور کجام جو مردمہ آئینی واسطے اللہ پاک کا حکم فرمائیں تھا. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید و فرقان حمید کا ارشاد فرمائیں تھا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین. یعنی قرآن مجید فرقان حمید یہ اما بلند و بالا کتاب ہے کہ اشیے تو کا ہدل للمتقین یعنی ہدایت اسی متقین واسطہ پرہیزگاران واسطہ. یعنی ہدایت صرف پرہیزگاران واسطہ استے اور نہ کہ جو کہتے ہیں غیر پرہیزگار جو حرام کام کار کرنے گیا اور حرام کار تو کا سا جیسا کہ اللہ تعالیٰ آئے کارا آ کارا چے منع فرمائیں تھا. نیدہ ایک وضاحت فرمائیں کہ جو کافر اور مشرکین استا اور نی مومن مسلمان آ نیچے کافر اور مومن اور مسلمان واسطہ ہدایت ہے. صحیح. اللہ پاک دو میں مقامہ فرمائیں تھا سورہ بقرہ دو کا ہدل للناس کہ ہدایت مردمہ نہیں واسطہ ہیں. گوشی کا مطلب یہ کہ قرآن پاک وضاحت فرمائیں تھا کہ ہدایت تمام جو کسی مردمہ نہیں واسطہ ہیں اسی تو کافر بھی شامل ہے اور مسلمان بھی شامل ہے. ہدل للمتقین فقط ہدایت پرہیزگار واسطہ ہستے ہیں. نہیں پرہیزگار اما جو اللہ پاک جو اللہ پاک حکم فرمائیں تھا حرام کار اور حلال جو کہتے کارا چے کہ حلال کار جو کہتے اما جو اللہ رب العالمین نماز حکم فرمائیں تھا کہ شما جو کہتے نیکی جو کہتے رغبت بکنے تھا اور برائی چے جو کہتے ادارہ بدار تھا. نہیں برائی چے نہیں کفار و مشرکین تو برائی تو کا استا نہیں ہدایت آئینی واسطے بھی عام استے بلے عام میں مطلب اچھے کہ ہدایت فقط متقین ان واسطے استے. اگر ہدایت گپا جنین تو ہدایت یافتہ مردم یعنی کہ بزان مسلمان ہے ہدایت یافتہ مردم اے اولی مثلا سیڑھی سٹیپ ہے دین آئیے بعد باید آ تقوی اختیار بکنا یعنی تقوی وادی کے انسان اختیار کو با ایمان مردم یعنی ایمانی اڑتا ایمانی کامل گڑا دومی سٹیپ آ تقوی اختیار کرتے ہیں چونکہ مساری کو تقوی ہدایت طور سے یعنی اللہ رب العزت طور کی دلا نندی تو انسان تقوی اختیار کے یعنی پرہیزگاری کرتے وہ تھی عبادتانی تکا وہ تھی روچا کے تکا بے بخشے وہ تی روچگان تو کا مثلا تقوی اختیار کا خدا خوف جی دلان تو کا پیدا بیتے نہیں ایک خوف ایک خود خوف خدا یہ تقوی معنی ہی استے کہ خوف اما چیزا چے خوف کا نک کہ نہیں خوف بھی اللہ رب العالمین ذات اقدس سچے جیسا کہ اللہ پاک اما چیزا چے منع فرمائیں تھا آئے چے تر بیدار جیسے قرآن پاک اللہ پاک فرمائیں یا ایوال لذین آمنوا تقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اے ایمان والے شما اللہ رب العالمین چے بتر سے جیسا کہ آئیے جو کہ استے دربار تو کا ترس کے حق استے ولا تموتن الا وانتم مسلمون حتی کہ شما نہ مرتا مگر شما مسلمان تھا. نی اللہ رب العالمین وت حکم فرمائے تھے کہ منی کرا شما بتر سے جو منی حق ترس کے حق استے شما جو کہ استے حق ارشاد فرمائے تھا. جی جی صحیح ہم جہاں کوف نام کہتے تو مردمانی زینہ ماذا اللہ کوئی دگے کیسے تورس منندی جی آو اے تورس اللہ تعالی ناراضگی یہ تورس دلا بی بی ہمیں کی یعنی اے تورس بی بی کہ اگر ما حراب کاری ہے نیمگا روئیں حراب کاری ہے خدا تعالی ناراض بھی تو اللہ رب العزت ناراضگی اصل چیزے شے ہنچ کی مسا رہے ہو کہ اے مائے مقصد چین گیش اچگیش اللہ رضا حاصل بی بی اللہ قرب حاصل بھی قرب خداوندی بھی بھی تو وحدی کہ اللہ ناراض کرنے ایشی عام مثال ہے بچار اگر موتی ماتے مثال ہے بزیر ہیں یا لوگ مردم ہیں یا دوست ہیں عزیز سنگت یہ آئیے بازی انچی چیز آئیے مزاج ناگوار گزرنتے اگر ماں کارا بکنے نتیجہ چی بھی میں درمیان ناراضگی پیدا بھی تو اتور سے خدا مقصد ہمیشہ کہ اللہ رب العزت ناراضگی بیگ یعنی ہمیں خوف ہے جی جی خدا ہے اللہ رب العالمین نے کرا نہیں ترسک نہیں مطلب ہے کہ یار ماں فلاں جو گستے مردوں میں کرا ترساں یا فلاں چے کدی کدی انچے حیبت بھی کہ ماں تارو کی تو کا جو گستے ترس پیدا بھی یا جنات وغیرہ انچے چیز پیدا بھی نہیں ترس صرف اللہ رب العالمین نے کرا ترسک چیئے نہیں ترسک ہمائے کہ اللہ رب العالمین نے تمام عذابات جو ارشاد فرمائن تھا جہنم عذابات قبر عذابات اور نہیں اما عذابات ارشاد فرمائن تھی نہیں اما عذابات اچھے مارا ترس گئی ہیں
ترفگی پتہ اما جو کہ سے نیکے کار تو کرو جو اللہ تعالی حکم فرمائتا کہ جب شما نیکے کار کنے اللہ رب العالمین شما جنت تیار فرمائتا نی اللہ رب العالمین تقوی دارانی واسطہ ارشاد فرمائتا کہ ان اللہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم نی عزت والا مرتبہ والا اور شان والا اللہ رب العالمین دربار تو کا اما مرد میں جو تقوی والا ہے صحیح بالکل ایک واشنگ اپ ان کے اللہ رب العزت دربار ہما مرد میں عزت و احترام گیشتے رہیں پچھے کیا یہ تقوی اختیار کو اگر ہم مثال بچارے ہیں چونکہ گوارا گبجے طور سے حوالہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذات اقدس سیدنا اما عائشہ فرمائنی کہ قیام اللیل ہمیں حالت بتا یعنی شپا ہمیں قدر آگ ابتہ عبادت کو تکم بعض اوقات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انچہ طولانی آیات تلاوت کتا نماز تہا بعض اوقات پادانہ ورم کتا اور بعض انچے صحابی رسول استن کے مثلا حضرت علی مثال ہم بزی سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ہم بچارے کہ یک تیر جہاد میدان لگی تگی تھی تو درائگ مشکل عام حالتا تو صحابی ہمیں مشورہ کا وعد حضرت علی نیت گری نماز تو ہمیں دوران بکشی حضرت علی نماز کے نیت گری تھی تو ہمیں دوران تیرہ کشن تھی پچھے کہ آئی رب تو رابطہ کو اللہ ہمیں قدر قائم ہے کہ یہ محسوس نہ بھی کرب و جوارہ جو ہستے چھ بہ گئے چھ نہ بہ گئے تو اپمی نمازی نماز ہمیں تقوی ہی نشانی ہے اچھا آپ سب ادھر تقوی حوالہ ہے میں گپ جن گے اور شما گپ ہم جت ادھر کسانے ماشے مغالطہ سمجھا یا غلط فہمی مردمانی ذہنہ گو کہ حدیث اچھی ابر واضح کہ وعدے سیدنا فاطمہ تو زہرا قبر نزدیکیہ کہنا گئے تھا تو قبرہ چھ گوشی توار بعض علماء گوشے ہیں کہ قبرہ چھ توار ات کے من نزا مردمان گو کہ تو زانہ گئے مرچی تا اتحا کہہ پیدا کہ سیدنا فاطمہ تو زہرا خاتون جنت جنت جنینانی سردار تو قبرہ چھ توارت کہ ما عصب و نصب نزانا مصف ہمیں زانا کہ عامال چھ گونا قبر فقط ہمیں چیزہ پجار کا کہ تر چیچو نیکی عامال گونا ما عصب و نصب گونا منا کارنے لیکن ما دیتا بعض اوقات بالکل جو سید آیا جو شاہ آیا آمیں اس طرح صد قابل احترام یعنی احترام میں اس طرح لازم ہے پچھے کہ سیدنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خانوادیں مثلا چھے اہلِ بیت ہم گوشت کنے اما سلسلہ پیدا کے لیکن اسی باوجود لہتے ہیں چھے مردوں مستان کہ ہمیں خانواد ہے چھے تعلقہ لیکن پریزگار نیا تقوی اختکنا بعض انچی نا نماز تک نوانن تے کدی شاید زندگی سجدہ نکتا تو آپ پدا بھی گوشت چونکہ ماں سیدی میں احترام ایر بکنے تو ادھا ای حوالے چھے مارا بکشے ماں پیسر گو کہ سید میں اس تا لاکھ قابل احترام یعنی ماں آئینی پادے آکے لیکن اگر اپہمی ایک سیدے کیا نماز نوانی آوتی عبادتہ کامل نکا تو تقوی اختیار نکا لیکن آئیے جاگے ایک نون سیدے تقوی اختیار کا یہ نماز کاملہ تو ای وضاحت ہے بکنے کہ آئی مغالطہ ہے تو کہیں کہ بخت من استامین چو باز ہے کہ ماں سیدہ من بخشت گا ایک تعظیم اور عدب استے قرآن پاک ہوتا ایک عدب کرنے کے حکم فرمائتا اور آدھی سے کریمہ چھے بھی ظاہر ہے کہ سید ذات اہل بیت اطہار منا تعظیم کرنے گی نبی پاک علیہ السلام ارشاد فرمائتے ہیں اما جو شخص سیدہ خوش کا اور دنیا تو کہ اما سید آ فلان شخص خوش کت نہ کا تو قیامت چھے ماں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ خوش کنا اور اما شخص سیدہ ایزا دان تکلیف دان تو قیامت روچہ ماں آ شخص جو کہ اس سے ایزا اور تکلیف بدلا گیرا سید احترام حوالے نہیں سید جو اما شخص نہیں قرآن بھی نوانے گی اور نماز بھی نوانے گی عبادت بھی نہ کرنے گی جیسا کہ شما گو کہ مثلا جی تقوی تو کبھی نہیں استے نا تو اما اللہ رب العالمین جو آقا ماسا آئی چھے دیر ہیں نہیں فار اگزامپل انسان نہیں ارچ جو کہ اس سے کارتوں کا مصروف ہیں اور ارچ کارتوں کا مکار جو اللہ رب العالمین جو منع بھی نہ فرمائیں تھا کہ اے چیزیں آکار مبایا آلے رسول بھی یا کجام بھی شخص بھی حرام کارتوں کا مبتلائیں اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائیں اور مسلمانہ حرام کارتوں کا مبتلائیں تو اما حرام کار مبتلائیں تو اللہ رب العالمین یہ ضرور سزا دنتے یہ سزا اور جزا ارچ شخص سے واسطہ آستے جیسے کہ حدیث پاک تو کہتے ہیں یہ قبر ارچ شخص دبائی نہیں اور قبر ارش شخصہ دبائے نہیں اور جبکہ قبر تو کا انسان جب رہو تھے قبر جو کسے نہ حسب چاری نہ نصب چاری جبکہ قبر تو کو رہتے ہیں تو قبر تو کا سائے سوال بیان اگر آج سائے سوال کمپلیٹ بیتا مکمل بیتا تو آئیے واسطہ ایک آسانی بیتے ہیں ہمیں ادھا چیز نہیں سے کہ قبر جو کسے صرف سیدے واسطہ جو کسے ہمیں آسانی فرمائے نہیں اور سیدہ جو کسے استعمالتی سینے سر لگائے نہیں اگر نہیں آج سید بی بی یا غیر سید بی بی جب تک کہ یہ اعمال شر بیان
اور اللہ پاک کے رضا مندی والا اعمال میں تو اللہ رب العالمین آیا وتی جو سے امن و امان تو کنتے یعنی کہ اصل چیز جو مغرب جنیا تقوی جی جی ہے بنیاد اچھا وہ جو تقوی اختیار کرنے کے واسطے جی جی یعنی تقوی اختیار کرنے کے واسطے چھنے عبادتن تو کا مارا وتی ایک تسلسل قائم کرنا گلوٹی تے وتی عبادت خالص اللہ رضا خاطر مارا کرنا گلوٹا اس چھ ابے ما چھ تیاری بکنے کہ ماما کیٹیگری تو کا شامل بھی بین کہ تقوی کیٹیگری بھی یا اللہ رب العزت دوستے مردمانی مثلا لسٹ بھی یا فہرست تو کا ما شامل بھی اس تمام صحابہ کرام نے سیرت اور تمام تابعی تبا تابعین نے سیرت تو کشما اگر مثل بچار تا اگر وانتے مطالعہ شما کوتا کہ ارچ صحابی رسول متعلق ہمیں واقعہ مشہور ہے کہ اما صحابی رسول قبر سرا نشتہ گروتی کی بالکل یہ سیدنا عثمان غنی ذوالنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ متعلق کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اے عثمان غنی تو جنت تو کا ہے یہ تو جنت ہی ہے جنت خوشخبری عطا فرمائیں تھے اشرہ مبشرتوں کا شامل ہے نی اما عثمان غنی بھی جو کہ جا قبرہ را گندی جو کہ اما گرو بھی تو نی گوشے مطلب بشے کہ اما جو شخص تقوی یہ شخص حاصل کرنے گی تو تی صحابہ کرام اتی جو کہ اولیاء کرام اتی بزرگ آئین جو سیرت بیتا آئین جو کہ انسان سبق حاصل بے کا نی ماں اگر ایک شخص اگر نماز پابندی کرنے گی اور تی نماز نہیں صرف فخر مکا وتی جو کہ اما درود شریف وانے گی قرآن پاک کے تعلیم جو کہ دے گی یا وانے گی یا امامت کریں گے یا بیان کریں گے تو آپ بیان اس طرح تھی جو کہ فخر مکا کہ من جو کہ بخشت گا چاہیے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے ذات اقدس اما ذات کہ اللہ پاک محبوب فرمائے کہ تو جنت تو کا داخل بے جنت تو کا نہیں رسول اللہ اما شخص رفاقت استے گڑا بھی اما شخص عمل کرنے گیا نی اما جو کہ سعید نے امام علی مقام جو کہ وہاں مثال بزیر ہے کہ آج جنتی نوجوان سردار ہیں آج تمام عادی سے کریمہ چے ثابت ہیں کہ آج جنتی نوجوان سردار نے گوڑا بھی آئیں عمل کو تھا کہ ماں عمل بکریں تاکہ جو کہ میں اسے ایک آسانی پیدا بھی نی آئینی واسطہ نہیں ایک چیز آسانی بیتا بھی گوڑا بھی آئیں عمل کو تھا اے اسے ایک سبق ہے میں امت جو کہ محمدی واسطہ کہ معاشی جو کہ سرا عمل بکنے بالکل اے بچارن کے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچارن تھی سیدنا ابو بکر صدیق فرمائنے کہ کاش کہ میں ایک پسیے یا بوزیے جس میں امید بیتی نا شاید منا انچو جوس پورس نہ بیت تگا یا مانچی چیزیں بیتی نا کہ منا قیامت جوس میں بیتا حالانکہ اما صحابی رسول دا اما صحابی رسول کہ حشر مبشرین تو کا شمار بھی یعنی کہ ایشان جنت بشارت دہک بیتا یا مگر بدری صحابیاں نے ذکر بکنے کہ آئے گوشک بیتا بدری صحابیاں کہ بدری صحابیاں یہ دنیا ہر چی بکنا اللہ رب العزت شم آپ کو تگا آئیے باوجود بھلے آئے نا فکر بیتا ہوتی قبر عذاب فکر بیتا ہوتی آخرت فکر بیتا اور انچو گوشک بیتا کہ سیدنا عثمان غنی امین قدر گریتا کہ یہ رش مبارک تر بیتا گا بامی خاطرہ کہ میں فکر مند ہے کہ آخرت گمن چی حساب و کتاب بیتی حالانکہ گوشک بیتے کہ جیش یعنی اللہ رب العزت جو لشکر ہیں یا اسلام ہمیشہ سیدنا عثمان وامدار ہیں پچے کہ اگر جنگ موقع بیتا یا ہجرت موقع بیتا ہمیشہ سیدنا عثمان غنی پیش بیتا یا سیدنا عمر گپا بجنند کہ آ 22 لاکھ مربع زمین مالک ہیں اور پدا ہم پریشان گوشی اگر نہر ہے فرات آ کپا اگر یا کچھ کی ہم بشود بیمیری ماں خوف زدہ قیامت منشی بارے جوست میں بھی کہ پچے تئی حکومتی بیتے کچک پچے پا گوشت موڑتا اور مرچی ماں وتی حالت زہرا بچارند اور وتی چاگرد وتی حکمرانی حالت زہرا بچارند کہ آ واب غفلت تو کہ آئینہ فکر نیس نہیں کسی ہے تو بہرحال کہ یہ تقوی بنیاد ہے اصل آئینہ تقوی اختیار کو تھا پدا بھی آ فکر مند بھی تنگا کہ میں سارے حال چوں بھی تھی آخرت میں چوں بھی لیکن فی زمانہ چونکہ میں تقوی اختیار نہ کریں گے تو میں سارے حال ہمیں وڑیں اب سب تقوی حوالے کے ماں گپ جتیں کہ مختلف مراحل اصلا تقوی ہے ایک چیز اصلا تزکیہ نفس یعنی تزکیہ کہنا گوتی نفس ہے ہی حوالے ہمارا سرپدی بدے پچا گشک بیتے تقوی ایک شاخ ہے یا یاما بخشی ایک شعبہ تزکیہ نفس ہے اگر تزکیہ نفس بیتے گوڑا تو تقوی تو آسانی ہے تو تقوی اختیار کو کریں تو ابھی تزکیہ نفس سے وضاحت ہے تزکیہ نفس پاکی نفس ایک تازگی نہیں اگر نفس انسان نفس انسان وط جیسے نفس امارہ یا نفس امارہ نہیں اما کارا چھ جو سے بتا رہا دیر داری نی دیر دے گئے نی مطلب اس کہ نی انسان وضو کا اسی میں وضاحت فرمائیں انسان وضو کا تو انسان تمام اعضائیں جو کہ گناہ معاف بیان نی انسان تر و تازہ بیتے آئیے نفس تر و تازہ بھی نی اللہ پاک کے دربارہ اوشتی نماز کا
تو اللہ رب العالمین ذات اقدس آئی طرف متوجہ بھی تھے نی آ جب تمام نماز مکمل کرتے جیسا کہ کتابن تو کہتے نی آ کہتا جب کہ تمام جو کہتے نماز مکمل کا تو اللہ رب العالمین یہ دلہ تبدیل کرتے نی آئیے نفس جو کہتے نفس تزکیہ آستے نی وضو ہے نی وضو جو ابتدائی جو نماز جو کہتے ہمیں بنیاد ہے آ وضو کرنے کی تو وضو جو کہتے یہ نفس ہے کہ صاف بیتی اور پاک تر و تازہ بیتے یعنی کہ میں جی کہ تزکیہ مطلب اشیں وتی روحے وتی نفس پاک کن بے شک یعنی وحدی کی تو تی نفسہ پاک کنے اور خاص رجوع اللہ نیم کا کنے تو اللہ رب العزت تی دلا صاف کنتے اور شی اس تو مختلف علماء ما بیچارن کہ شیخ عبد القادر جیلانی ہم بیچارے ہیں تمہیں وڑا امام غزالی ہے نام کہتے ہیں بعضی علماء اول تو ماں صحابہ یعنی گپا جنے اور اکثر بیشتر مارا ہمیں گپ عشق نہ کہ آو صحابہ بیت گا آو نبی بیت گا ماں یعنی کیٹیگری رس نکنے لیکن پدا ماں بیچارے ہیں کہ بزرگان دین ہم ہمیں پہم کتا اور بعض علماء کرام انی میں وہ تی چاگر دہستا انگی دورہ ہم آئین ہم ہمیں پہم کتا تزکے نفس سرا بعض زور دات گے کہ وہ تی نفسا کشک اور انچکے گوستگی مراکشہ کشک بیتی کے جہاد اکبر امائن کے نفس خلاف جہاد کنگ تو بہرحال مار درست ہیں کوشش بکنے تزکیہ نفسا وتی کنٹرول کنگے ادا نو منی اللہ کچن نمگا روگ لوٹی تھی کہ جاور حال زیرا گلوٹا کے کچن چے جاور حال اور تو مس کر عمران صاحب کیسے کچن نے مگا ہم رمے بلے تقوی بابتا ایک علمی گا پیشن کے ماں اگر تقوی اختیار کریں گے سوچ کریں تو میں کہہ رہا مروچی باندہ دور حاضر تو کا ماتوتی زندہ انچو مصروف بیتیں گے کہ ماں خدا تعالی مہر و محبت گیش وتی کرا محسوس نہ کریں حالانکہ ماں گا سرپت دے بے کہ شہر گا چھ بھی نزدیک تیرے مہرب مارا چھ اگر ماں یہ موجودگی ہے احساس ہر وعدہ وتی ہر سائے گو ماں محسوس بکنے منی اعلی مت تقوی و پرہیزگاری پرہیزگاری نے مگا اتکت کنے ماں چونکہ ماں انچش بیتے گی کہ ماں وتی چمپا چاہتی چم بستے گی نشتے گی کہ ماں زان ہے کہ خدا تعالیٰ مارا چارے گئے مارا گندے گئے ماں ہر چامل سارا کیسے رب العالمین نظر ہے آئیے چھے عبید ہم ماں ہما کارا کنے کہ ماں دل گشید ماں ایک کا زان ہے ماں سرپا دے کہ ماں شہرگا چھے نزدیک تیرے ماں رب ماں یہ محسوس خود کریں کہ ہمیں کا اور پدا درست سے وشی کا پیشن میں یکشا گشا کہ عیسیٰ کے ماں رو گئے آئے گئے رب العالمین نے داتگی یا کمانتے ماں سرپت نہیں کہ قدی مارا تھی زیرک بھی ماں نظانے کہ کجا ماں وار دے کجا ماں ساہتے کہ رب العالمین حکم بکا کہ میں رو دربے پرواز بکن ماں نظانے ماں سرپت دیں تو جب میں اختیار میں سر اکا تک نہیں کہ مجھے روح آئیتی ساہ داشت کت بکنے کہ رب العالمین حکم بغیر تو ماں سرپت بے کہ رب مارا چھ اکا نزدیک تیرے تو میں تقوی اختیار بھی کریں میں پرہیزگار بھی بنے فقط رمضان مائے واسطہ نا خدایا بیچارے تھا کہ آئیو کہ رمضان ماں ماں سرپت میں ایک پریکٹس ایشو میں کہ آپ کنٹینیوسلی شما چونکہ وہ تارا دار ہے روچا کہ ماں ہی ہمیشہ کہ تقوی پرہیزگاری درستی چیزاں چھ پرہیز تو ماں امی چیزاں چھ چاہ رہے کہ وہ تا بیدار ہیں اور یہ پریکٹس ہے چما آئیدا آئی اچھ پد آئیو کہ تمام ماہ کیسے بائے دے کیسے ہوتی پریکٹیکل لائف ابھی آ رہی تھی میں رافیہ نے مگر روک لوٹا بلتا کسانی اوشتے وادت کا اوشتے نے مگر ابھی پدا کائیں ساڑی میں گھوما بے بے